اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم السلام عليكم يا علي السلام مدد میں آپ کے ساتھ شاکر علی عباسی سامرہ مقدسہ سے اس وقت مولا حسن عسکری علیہ السلام اور محمد علی نقی الہادی علیہ السلام کا روضہ آپ کے سامنے اور یہ جگہ جو تعمیر ہو رہا ہے یہ وہ مقام ہے جہاں پہ امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ کی غیبت ہوئی تھی یہ وہ مقام ہے تو یہ مولا حسن عسکری علیہ السلام کا روضہ مبارک بڑے خوبصورت انداز میں جو تعمیر ہو چکا اور کچھ اپنے مینار باقی ہیں اور انشاءاللہ مولا آپ سب کو نصیب کرے اور میں آج آیا ہوں یہاں پر سلام کرنے کل صبح کو میری فلائٹ ہے انشاءاللہ شام بی بی زینب کے روضے پر حاضری دینے کے لیے اور رات کو انشاءاللہ جاؤں گا کاظمین علیہ السلام کے روضے مبارک پر آپ تمام مومنین کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے کہا تھا سب کے لیے میں دعا کروں یہ ویڈیو آپ کو نشر کر رہا ہوں شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم کی طرف سے السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد تمام مومنی مومنات کو اس وقت میں موجود ہوں مقام امام زمانہ پر جہاں پر امام زمانہ کی غیبت ہوئی تھی اور یہ ہے مقام امام زمانہ سامرہ سے یہ ویڈیو آپ کو نشر کر رہا ہوں اور یہ ہے ہمارے سامنے السلام علی آل یاسین امام علی نقی الہادی علیہ السلام کا روضہ اور امام حسن العسکری علیہ السلام کا روضہ مبارک السلام علیکم یا مولا یا سیدی السلام علیکم یا امام نقی الہادی السلام علیکم یا امام حسن العسکری السلام علیکم یا ابا صالح المہدی یا امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجک یہ مقامی جو ہے وہ زیارت کرا رہا ہوں میں آپ کو سامرہ سے امام حسن عسکری علیہ السلام کے روضے مبارک سے اور علی نقی الہادی علیہ السلام کا روضہ ہے جسے آپ دیکھ سکتے ہیں اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم السلام عليك يا امام علي نقي الهادي السلام عليك يا امام حسن العسكري عليهم الصلاة والسلام دو اماموں کا روضہ سامرہ میں اس وقت میں موجود ہوں اور یہ امام زمانہ کا سرداب ہے جہاں پر امام زمانہ کی غیبت ہوئی تھی اور مولا آپ سب کو یہاں پر آنا نصیب کریں میں دعا کروں آپ کے لیے اور آج میں سامرہ میں موجود ہوں اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں سرداب کی طرف امام زمانہ کا جو سرداب ہے مقام امام زمانہ اب میں آپ کو سرداب کی طرف لے کے جا رہا ہوں لکھا ہوا ہے سرداب امام زمانہ وہ جگہ جہاں پہ امام زمانہ کی غیبت ہوئی تھی اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعان و تمتعہ فیہا طویلا مقام امام زمانہ وہ جگہ جہاں پر امام زمانہ کی غیبت ہوئی تھی اللہم صلی علی محمد و آل محمد یہی وہ جگہ ہے جہاں پر میرے امام زمانہ آخری امام کی غیبت کی وہ جگہ سامرہ میں مولا آپ سب کو آنا نصیب کرے میں ہوں آپ کے ساتھ شاکر علی عباسی السلام علی بقی اب اللہ افضل السلام یا مولای مم زمانہ کی غیبت کی جگہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیکی یا ام امام زمانہ السلام علیکی یا نرجس خاتون السلام علیکم حسن العسکری امام حسن عسکری علیہ السلام کا روضہ اور وہاں پہ امام علی نقی علیہ السلام کا اور آخر میں بی بی حکیمہ خاتون سامرہ سے یہ میں آپ کو پیش کر رہا ہوں امام زمانہ آپ کو یہاں پر آنا نصیب کرے انشاءاللہ